إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ اس نبی کی شان میں جس کے ذکر کو اللہ رب العزت نے وہ بلندی عطا کی ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک، پہاڑوں سے لے کر دریاؤں تک، خاک کے ذروں سے لے کر آفتاب کے کرنوں تک، کتب سماویہ سے لے کر چار ویدوں بلکہ تمام مذہبی کتابوں تک، غرض کی حروف تہجی کی بھی شکل میں اللہ رب العزت نے پیارے نبی کی شان کو بیان کیا ہے۔ آئیے دیکھیں، الف نے کہا کہ اللہ کا رسول آ رہا ہے، ارے با نے کہا کہ بانی اسلام آ رہا ہے، تا نے کہا کہ تاجدار مدینہ آ رہا ہے، سا نے کہا کہ ثروت والا آ رہا ہے، جیم نے کہا کہ جلیل القدر آ رہا ہے، ہا نے کہا کہ حبیب خدا آ رہا ہے، خا نے کہا کہ خاتم النبی جین آ رہا ہے، دال نے کہا کہ دائی اسلام آ رہا ہے، زال نے کہا کہ ذالک الکتاب کہنے والا آ رہا ہے، را نے کہا کہ رحمت للعالمین آ رہا ہے، زا نے کہا کہ زمانے کا امام آ رہا ہے، ارے سین نے کہا کہ ساقی کوثر آ رہا ہے، شین نے کہا کہ شافع محشر آ رہا ہے، سعد نے کہا کہ صادق و امین آ رہا ہے، زعب نے کہا کہ ضعیفوں کا ملجا آ رہا ہے، تو نے کہا کہ طاہر و متحیر آ رہا ہے، زو نے کہا کہ ظلم مٹانے والا آ رہا ہے، عین نے کہا کہ رب کا تاجدار آ رہا ہے، غین نے کہا کہ غریبوں کا مولا آ رہا ہے، ارے قاف نے کہا کہ قرآن والا آ رہا ہے، قاف نے کہا کہ کالی کملی والا آ رہا ہے، لام نے کہا کہ لوح قلم والا آ رہا ہے، میم نے کہا کہ محمد رسول اللہ آ رہا ہے، نون نے کہا کہ نبیوں کا سردار آ رہا ہے، واؤ نے کہا کہ وضو آ رہا ہے، ہا نے کہا دیے برحق آ رہا ہے، یا نے کہا یہ تانوں کی شان والا آ رہا ہے۔ یہ ہے میرے نبی کی شان۔ میں اپنے اس سرزمین سے تعلق رکھنے والے جنہوں نے بہت ہی کم مدت کے اندر اپنے اس بستی ضلع کا پورے یوپی پر ہندوستان کے اندر نام روشن کیا ہے، جو تعارف کے محتاج نہیں، آئیے میں انہیں شعر کے ساتھ دعوت سخن دے رہا ہوں کہ جناب اسد کو، جناب اسد کو رب نے بڑی مقبولیت دی ہے، جناب اسد کو رب نے بڑی مقبولیت دی ہے، ارے ترنم باغ شعرا میں بڑی محبوبیت دی ہے، جناب اسد کو رب نے بڑی مقبولیت دی ہے، ارے ترنم باغ شعرا میں بڑی محبوبیت دی ہے، خدا توفیق دے ان کو مدینہ گھوم آئے، خدا توفیق دے ان کو مدینہ گھوم آئے، نبی کی نعت خوانی کے سبب مصروفیت دی ہے۔ آپ کی سماعت کے حوالے جناب اسد بستوی، آئیے نعرہ تکبیر کے ساتھ ان کا استقبال کریں۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، جناب اسد بستوی زندہ، سر زمین سارا زندہ، آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ۔ سارا ضلع سنت کبیر نگر کے زیر اہتمام آج کا عظیم الشان نعتیہ مشاعرہ، میری خوش قسمتی کی میں آج اس نعتیہ مشاعرے کا حصہ ہوں۔ بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں پپو خان صاحب کو، معراج بھائی کو، پرویز بھائی کو اور ان کی پوری ٹیم کو جنہوں نے اس عظیم الشان مشاعرے کا اہتمام کیا۔ حاضرین گرامی، وقت بہت کم ہے، دو تین شعراء کرام کو آپ کو سننا ہے۔ میں مقامی تھا، تھوڑا پہلے آ گیا اس لیے تاکہ اپنے ان تمام بھائیوں کے لیے ماحول بنا سکوں۔ آپ حضرات کے لیے ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ نعت پاک کا کوئی شعر اچھا لگے تو آپ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کی صدایں بلند کریں تاکہ آپ کے نامۂ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہو، میری حوصلہ افزائی۔ ایک مطلع ایک شعر کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اجازت اور تھوڑا بولیں، تھوڑا سا ایک مرتبہ اللہ کے بولیں سبحان اللہ، ایک مرتبہ اور سینے سے آواز نکال کے بولیں سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بڑھیا سب۔ دیوانو اٹھو، واہ بھائی دیوانو اٹھو، ایک کام کرو، اے ہے دیوانو اٹھو ایک کام کرو، اور وہ بھی صبح و شام کرو، دیوانو اٹھو دیوانو
اٹھو ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو، اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو پیغام نبوت عام کرو، اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو پیغام نبوت عام کرو۔ اگلا مصرع، اللہ کرے کہ آپ کے دل پر دستک دے اور آپ تمام لوگ سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کی صدایں فضا میں بلند کریں۔ علیانہ اسٹیج سے بھی خصوصی توجہ کا طالب ہوں، پیش کرتا ہوں زاہد بھائی، فضل بھائی بطور خاص۔ جی عطا کریں۔ دیوانو اٹھو ایک کام کرو اور وہ بھی صبح و شام کرو، اسلام کا پرچم ہاتھ میں لو پیغام نبوت عام کرو۔ اے کاش کبھی آقا کریے خواب میں ہم سے فرما دے، اے کاش کبھی آقا کریے خواب میں ہم سے فرما دے، یہ دنیا ہے یہ دنیا ہے چین کہا جنت میں چلو کرو، یہ دنیا ہے۔ بہت شکریہ حضرت گرامی، بس تھوڑا تھوڑا اور بیدار ہو جائیے آپ۔ میں بالکل پڑھتا ہوں، بھائی توفیق صاحب کا حکم ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کروں گا کہ مکمل طور سے اپنے آپ یہ دنیا ہے یہ دنیا ہے یہاں چین کہاں جنت میں چلو آرام کرو۔ اور حضرت گرامی ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں، وہ شعر میں نے پورے ہندوستان میں جہاں جہاں بھی پڑھا بے پناہ محبتوں سے نوازا گیا، آج اپنے گھر میں پڑھتا ہوں اپنے دیار میں پڑھتا ہوں، اللہ کرے کہ آپ تمام لوگ اس شعر میں اپنی موجودگی درج کرائیں۔ چار مصرے پڑھتا ہوں، اسٹیج پر میرے بڑے بھائی جناب فضیل رحمانی صاحب تشریف رکھتے ہیں، بڑی دیر سے بیٹھے ہیں، کھڑے نہیں ہوئے ہیں، اللہ کرے کہ اگلے مصرے پر کھڑے ہو جائیں۔ بھائی زاہد یہاں تشریف رکھتے ہیں، اللہ کرے کہ وہ بھی کھڑے ہو جائیں، بہت دیر سے بیٹھے ہیں، پیر میں جو ہے کہیں نہ کہیں مورچہ آ گیا ہوگا۔ چار مصرے پڑھتا ہوں ایک پیغام کی شکل میں، جو کہتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا، ان کو ایک پیغام ساتھ والے آپ دیجئے کہ اسلام اخلاق اور کردار سے پھیلا ہے، پیش کرتا ہوں چار مصرے بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ نہ مال و زر نہ مال و زر نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا، نہ مال و زر نہ طاقت نہ ہتھیار سے جیتی ہے دنیا، یہ کس نے بتایا ہے تم کو تلوار سے جیتی ہے دنیا، یہ کس نے بتایا ہے تم کو تلوار سے جیتی ہے دنیا، تاریخ اٹھا کر دیکھو تو یہ بات پتا چل جائے گی، تاریخ اٹھا کر دیکھو تو یہ بات پتا چل جائے گی، سرکار دو عالم نے اپنے کردار سے جیتی ہے دنیا۔ سرکار بہت خوب بھائی بہت خوب، زندہ باد زندہ، کردار سے جیتی ہے دنیا۔ بہت شکریہ، اگر آپ نہیں بولیں گے تو میں چائے کی پتی والا پڑھنا شروع کر دوں گا، نیرو مودی والا پڑھنا شروع کر دوں گا، آپ بولیے، میں چاہتا ہوں کہ ناطے پاک کے موضوع سے عطا کرے بھائی اسد بھائی ارشاد۔ کیا کیا پڑھنا ہے بھیا، فیصلہ کر لیجئے، نعت پاک پڑھنی ہے یا چائے کی پتی پڑھنی ہے؟ چلیے بھائی میں بالکل بالکل پڑھوں گا، آپ ٹینشن مت لیں، آپ کا ہر کام کروں گا جو آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ میں فضل بھائی ایک نعت پاک پڑھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ، اس کے بعد میں وہ پڑھوں گا جس کی توقع آپ مجھ سے رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ حاضرین گرامی ایک نعت پاک کے لیے اجازت دی دیجئے، اجازت عطا کریں بھائی۔ متقی ہو گئے، متقی ہو گئے، پارسا ہو گئے، واہ بھائی متقی ہو گئے بھائی صاحب، او بھائی صاحب میرے ساتھ لے لیجئے گا، میں بھی کم خوبصورت نہیں ہوں۔ واہ بھائی بہت خوب، بالکل آپ تھوڑی دیر جو ہے جب تک میں مائک پر ہوں
آپ سیلفی لفل کا سلسلہ بند کر دیجئے، اس کے بعد میرے ساتھ بھی لے لیجئے گا۔ متقی ہو گئے پارسا ہو گئے، کیا سے کیا کیا سے کیا کیا سے کیا ہو گئے، متقی ہو گئے پارسا ہو گئے، بہت متقی ہو گئے پارسا ہو گئے، کیا سے کیا کیا سے کیا کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو گئے۔ ارے واہ بھائی، بہت خوب بہت خوب، زندہ باد زندہ باد، بہت خوب اسد بھائی، بہت شکریہ۔ بھیا بیٹھوا دیجئے، آپ پورا پورا مشاعرہ، پورا مشاعرہ خراب کر دیں۔ ثاقب بھائی تھوڑا دھیان دیجئے، پپو بھائی کہاں، پپو بھائی آپ پتا کریں بھائی۔ متقی ہو گئے پارسا ہو گئے، کیا سے کیا کیا سے کیا کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو گئے۔ جانے کس سمت سے یہ وبا آئی تھی، جانے کس سمت، ہر طرف کفریت کی گھٹا چھائی تھی، جانے کس سمت سے یہ وبا آئی تھی، ہر طرف کفریت کی گھٹا چھائی تھی، جلوہ گر ہو گئے سرور انبیاء، جلوہ گر ہو گئے سرور انبیاء، کفر کے دیوتا لاپتا ہو گئے۔ بہت خوب، کیا سے کیا کیا سے کیا ہو گئے۔ اور حاضرین گرامی، فضل بھائی ہندوستان، پورے ہندوستان کا موجودہ منظر نامہ میری آنکھوں میں ہے، آصفہ 8 سالہ بچی کی عصمت دری میری آنکھوں میں ہے، پہلو خان، ایوب، پنڈت، جنید، اخلاق اور نہ جانے کتنے معصوموں کا قتل میری آنکھوں میں ہے۔ ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں شاہد بھائی، کسی شاعر نے کہا تھا کہ ہمیں دیکھو کہ اب تک ہوش ہم اپنے سنبھالے ہیں، ہمیں دیکھو کہ اب تک ہوش ہم اپنے سنبھالے ہیں، اگر تم اس جگہ ہوتے تو پاگل ہو گئے۔ واہ بھائی، بہت شعر پڑھنا چاہتا ہوں، اللہ کرے کہ آپ تمام لوگ شریک ہوں میرے شعر میں، پیش کرتا ہوں، عطا کریں بھائی۔ متقی ہو گئے پارسا ہو گئے، کیا سے کیا کیا سے کیا کیا سے کیا ہو گئے، جب پڑی مصطفیٰ پر عمر کی نظر، عظمت مصطفیٰ پر فدا ہو گئے، بھیج دے کوئی مولا تم اس لے عمر، بہت حاکم وقت کا ظلم ہے اس قدر، زندہ باد زندہ باد، تم اس لے عمر، بھیج دے کوئی مولا تم اس لے عمر، حاکم وقت کا ظلم ہے اس قدر، 4 دن کو انہیں کیا حکومت ملی، 4 دن کو انہیں کیا حکومت ملی، ایسا لگتا ہے جیسے خدا ہو گئے۔ ارے واہ بھائی، بہت خوب بہت خوب۔ ایک شعر یاد آیا کہ قسم رب کی بتوں کا کارخانہ کانپ جاتا ہے، قسم رب کی بتوں کا کارخانہ کانپ جاتا ہے، ارے شیاطی لشکروں کا آشیانہ کانپ جاتا ہے، عمر کو اب تیغ لے کر آنے کی کیا ضرورت ہے، عمر کے نام سے سارا زمانہ کانپ جاتا ہے، عمر کے نام سے سارا زمانہ کانپ جاتا ہے۔ بھیج دے کوئی مولا
تم سلے عمر بھیج دے کوئی مولا تم سلے عمر حاکم وقت کا ظلم ہے اس قدر چار دن کو انہیں کیا حکومت ملی ایسا لگتا ہے جیسے خدا ہو گئے مدت ہو گئے بہت شکریہ حضرت نگرامی ایک مطلع اور دو تین شعر پڑھنا چاہتا ہوں آتا کہہ زاہد بھائی فضل بھائی ایک بات کہنا چاہتا ہوں تمہید میں کہ ہماری قوم کا بہت بڑا المیہ آج ہم تمام لوگ مسلکوں میں بٹ کر فرقوں میں بٹ کر اتنے کمزور ہو گئے کہ دوسری قومیں بڑا فائدہ اٹھاتی ہیں ہم 313 کے واقعات تو دہراتے ہیں لیکن ہم کب اس کا کردار ادا کریں گے ہم ابابیلوں کے لشکر کے واقعات تو دہراتے ہیں لیکن ہم کب ابابیلوں کا کردار ادا کریں گے آج ہماری امت اس قدر انتشار کر چکی ہے کہ حکومتیں ہمارے دین کے اندر مداخلت کر رہی ہیں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں ایک پیغام دیجیے آپ آج ساتھا کے اس مشاعرے سے ساڑا کے اس مشاعرے سے کہ ہمارے مسلک الگ الگ ہو سکتے ہیں لیکن ملی مسائل پر انشاءاللہ ہم ایک پرچم کے نیچے ایک کلمے کے نیچے متحد ہوں گے اور یقین جانیے جس دن ہم متحد ہو جائیں گے دنیا کی کوئی طاقت ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں اہلیان اسٹیج سے بھی خصوصی توجہ کا طالب ہوں پیش کرتا ہوں اٹھ رہے ہیں اٹھ رہے ہیں اٹھ رہے ہیں جو باطل کے فتنے اٹھ رہے ہیں جو باطل کے فتنے پہلے ان کو دبانا پڑے گا اگلا شعر اگر سچا ہو تو اگلی صف سے لے کے پچھلی صف تک آپ حضرات جہاں جہاں تشریف رکھتے ہیں میری آواز سے آواز ملائیں گے اسٹیج پر میرے بڑے بھائی پتائی سے تشریف لائے میرے بھائی سفیان میرے بھائی عقیل تشریف رکھتے ہیں ان کو شریک کرتا ہوں اور مطلع پڑھتا ہوں بطور خاص اٹھ رہے ہیں جو باطل کے فتنے پہلے ان کو دبانا پڑے گا اٹھ رہے ہیں جو باطل کے فتنے پہلے ان کو دبانا پڑے گا پہلے ان کو دبانا پڑے گا چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا بہت خوب زندہ باد زندہ باد بہت خوب سبحان اللہ پہ آنا پڑے گا اور حاضر نگرامی ہر آدمی کامیابی چاہتا ہے لیکن اسے کامیابی کیسے ملے گی ایک شعر پڑھتا ہوں عقیل بھائی اللہ کرے کہ وہ شعر آپ کے حوالے سے ایک پیغام کی شکل میں پورے ہندوستان میں جائے پیش کرتا ہوں بطور خاص عطا کہہ رہا چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ کامیابی یقیناً ملے گی دو جہاں میں مگر شرط ہے یہ اپنے آقا کے نقش قدم پر پہلے چل کے دکھانا پڑے بھائی بہت خوب زندہ باد زندہ باد بہت خوب پہلے چل کے دکھانا پڑے گا اور حاضرین گرامی میرے سامنے مدارس عربیہ کے چھوٹے چھوٹے بچے ایک پیغام دیتا ہوں ان حضرات کو جو صاحب اولاد ہیں اللہ کرے کہ یہ پیغام پہنچے پورے ہندوستان میں آج کے اس مشاعرے کے حوالے سے بھائی شاہد بستوی کے حوالے سے پیش کرتا ہوں عطا کریں چھوڑ کر سارے مسلک کے جھگڑے ایک مرکز پہ آنا پڑے گا روز محشر جو جنت کی چاہت
हम सभी को अगर है तो सुन ले, रोज महेशर जो जन्नत की चाहत, हम सभी को अगर है तो सुन ले, रोज महेशर जो जन्नत की चाहत, हम सभी को अगर है तो सुन ले, कौम के अपने बच्चे हैं जितने, सबको हाफिज बना। भाई बहुत बहुत खूब, भाई बहुत खूब, जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत शुक्रिया हाजरीन ग्रामी। मुझे दुआएं नसीब हुई मेरे भाई जनाब हाफिज महबूब महफूजुर रहमान साहब, एक शेर और पढ़ना चाहता हूं। फजल भाई, जब ये कहा जाता है कि 2021 तक हिंदुस्तान से इस्लाम खारिज कर दिया जाएगा, जब घर वापसी की बात की जाती है, जब शरीयत के अंदर मुदाखलत की बात की जाती है, तो एक शेर होता है, अल्लाह करे कि आप तमाम लोगों के हवाले से वो शेर पहुंचे एक पैगाम की शक्ल में। वो शेर मेरा ईमान है, मेरा जज्बा है, अल्लाह करे कि आप तमाम लोग मेरे उस शेर में शरीक हों। पेश करता हूँ। के झगड़े एक मरकज पे आना पड़ेगा, दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, दीन इस्लाम ना मिटा ना मिटेगा कभी भी। बोलो इंशाल्लाह इंशाल्लाह। दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, ना मिटा ना मिटेगा कभी भी, दीन इस्लाम ऐसा है मजहब, ना मिटा ना मिटेगा कभी भी, जो मिटाने की कोशिश करेगा उसको दुनिया से जाना पड़ेगा, जो बहुत खूब कोशिश करेगा उसको दुनिया से जाना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया आदरणीय ग्रामीण। आइए चार मिसरे और पढ़ता हूँ। स्टेज पर कई मोतबर और मोहतरम शख्सियतें तशरीफ रखती हैं। जाहिद भाई एक शेर पढ़ना चाहता हूँ। अकील भाई, अल्लाह करे कि 2019 करीब में है, एक ऐसी सरकार आए जो न घर वापसी की बात करे, न नोटबंदी लाए, न जीएसटी लाए। अल्लाह करे कि एक ऐसी सरकार आए जो न शरीयत के अंदर मुदाखलत करे, न तीन तलाक की बात करे। लेकिन उसके लिए आपको कुछ करना पड़ेगा। अपने कौम के उन तमाम रहबरों को जो फुजैल रहमानी जैसी शख्सियत भाई जाहिद की तरह है, उनका साथ देना पड़ेगा। एक शेर पढ़ना चाहता हूं इन तमाम मुशारा कमेटी के हवाले से। अगर उस शेर पर आप नहीं बोलेंगे, उस शेर पर आप नहीं जागेंगे, तो मैं समझता हूं फिर ये मुशायरा शायद ना उठ सकेगा। पेश करता हूं बतौर खास। आता करे भाई। कल ना बदला तो वाज बदलेगा, कल ना बदला तो आज बदलेगा, जाफरानी मिजाज बदलेगा, कल बदला तो वाज बदलेगा, जाफरानी मिजाज बदलेगा, चंद दिन ही बचे हैं उसके बाद, चंद दिन ही बचे हैं उसके बाद, चंद दिन ही बचे हैं उसके बाद, कातिलों का ये राज बदलेगा, कातिलों का ये राज जिंदाबाद जिंदाबाद। बहुत खूब भाई बहुत खूब है। हाजरीन ग्रामी, हिंदुस्तान 130 करोड़ आबादी वाला मुल्क। इस वक्त तमाम हिंदुस्तानी चाहते हैं कि हमारे मुल्क में अमन हो, सुकून हो, चैन हो। लेकिन फुजैल भाई, उसे अमन और सुकून क्यों नहीं मिल रहा है? एक शेर पढ़ता हूं, सिर्फ एक शेर सुन लो आप तवज्जो के साथ। इंशाल्लाह पूरी रात की शायरी एक तरफ, मेरा एक शेर एक तरफ। पेश करता हूं भाई, थोड़ी सी तवज्जो आप दे दें इंशाल्लाह, उसके बाद आप जिसको सुनना चाहते हैं।
جو ہے شاہی خزانہ اس پہ کنجوسوں کا قبضہ ہے۔ واہ بھائی بہت خوب۔ جو ہے شاہی خزانہ اس پہ کنجوسوں کا قبضہ ہے، ہمارے ہر ایک شعبے کے اندر آج جاسوسوں کا قبضہ ہے، ہر ایک شعبے کے اندر آج جاسوسوں کا قبضہ ہے، ہمارے ملک میں چین و سکون آئے تو کیوں آئے، ہمارے ملک میں چین و سکون آئے تو کیوں آئے، ہمارے ملک بھارت پر تو منحوسوں کا قبضہ ہے۔ ارے واہ بھائی بہت خوب بہت خوب۔ بہت شکریہ حضرت گرامی، بہت اچھا لگا، آپ اسی طرح تھوڑی دیر اور بیدار ہو جائیے۔ پیش کرتا ہوں بطور خاص ملازم فرمان، عطا کریں۔ خزانے کو میرے بھائی نے سفیان پرتاب گڑھی نے، سفیان پرتاب گڑھی نے نیرو مودی اور لال قلعے کا تذکرہ کیا تھا کہ وہ ہندوستان میں کیا کیا بیش ڈالے گا۔ میں چار مصرے پڑھتا ہوں اور بتاتا ہوں کہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم کیا کیا بیچے گا۔ پیش کرتا ہوں بطور خاص، آپ تمام بھیا، او بھیا صاحب۔ خزانے کو خزانے کو خزانے کو ایک رتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا۔ بہت خوب بہت خوب، زندہ باد زندہ باد۔ کو خزانے کو ایک رتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا، او چندن کو اگر بتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا، او چندن کو۔ پہلے کیوں نہیں بتایا، یہیں سے شروع کر دیتا، اتنی محنت کرنے کی کیا ضرورت تھی۔ خزانے کو ایک رتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا، او چندن کو اگر بتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا، حکومت ہم نے اپنی دے دی ہے ایک چائے والے کو، حکومت ہم نے اپنی دے دی ہے ایک چائے والے کو، ہمیں وہ چائے کی پتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا، ہمیں وہ زندہ باد زندہ باد۔ بہت خوب بھائی بہت خوب۔ بیچ ڈالے گا، ہمیں وہ چائے کی پتی سمجھ کر بیچ ڈالے گا۔ فضل بھائی، چار سال قبل ہمارے ملک کے وزیر اعظم ایک اعلان کرتے ہیں کہ ہماری سرکار آ جائے گی تو اچھے دن آ جائیں گے، تمام لوگوں کے اکاؤنٹ میں 15 لاکھ روپے آ جائیں گے، مسلمانوں کے بچوں کے ایک ہاتھ میں کمپیوٹر ہوگا، دوسرے ہاتھ میں قرآن ہوگا، اس ملک میں کالا دھن واپس آئے گا۔ لیکن آپ کو کیا ملتا ہے؟ آپ کو نہ نوکری ملتی ہے، نہ آپ کو کالا دھن آپ کے اکاؤنٹ میں آتا ہے، نہ 15 لاکھ روپے آتے ہیں، نہ اچھے دن آتے ہیں۔ حضرت گرامی، میں چار مصرے پڑھنا چاہتا ہوں، آپ بتائیے ان لوگوں کو کہ ہماری قوم بیدار ہے، ہم لوگ جو سرکار بنانا جانتے ہیں سرکار گرانے کا ہنر بھی رکھتے ہیں۔ میں چار مصرے پڑھنا چاہتا ہوں، میں بالکل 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 پڑھوں گا شاہد بھائی، وہ جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل پڑھوں گا۔ میں چار مصرے پڑھنا چاہتا ہوں، ایک عہد آپ کریں، ایک وعدہ کریں، جو میرے جذبات ہیں اللہ کرے کہ آپ تمام لوگوں کے جذبات میں پیش کرتا ہوں۔ یقیناً اپنی آنکھوں سے یہ منظر ہم بھی دیکھیں گے، یقیناً اپنی آنکھوں سے یہ منظر ہم بھی دیکھیں گے، جو دھوکا دینے والے تھے وہ دھوکا کھانے والے ہیں، جو دھوکا کھانے والے ہیں، جو اچھے دن کا لالچ دے رہے تھے کل تلک سب کو، جو اچھے دن کا لالچ دے رہے تھے کل تلک سب کو، بہت جلدی انہیں کے اب برے دن آنے والے ہیں۔ بہت خوب بھائی بہت خوب، زندہ۔